अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो जो एग्रीमेंट हुआ है उसके मुताल्लिक है। जो बाजवा साहब उसकी सारी तफसील आपको बताएंगे अभी। बताना औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 10 मार्च 2025 रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ग्रैंड अलायंस, सरबराह वफाकी सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन कोर कमेटी, तमाम पाकिस्तान भर के सूबाई व वफाकी मुलाजमीन को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। बहुत से सवालात जो है वो गर्दिश कर रहे हैं, और शुगर जो है वो तो मुझे तो हो गई है। कुछ साथियों के मैसेजेस एक जो आपको बताया था कि इंशाअल्लाह ताला आपको हम खुशखबरी भी देंगे। और जो दूसरी चीज़ थी, मैं मुस्कुरा इसलिए रहा हूँ कि मैं बड़ा खुश हूँ, और खुश किस लिए हूँ कि मैं वो भी बताता हूँ आपको कि लोग उम्मीदें लगाई हुई थी सरदारी साहब के साथ, और 5 बजे पहले लॉलीपॉप जो है वहाँ से लॉलीपॉप आना शुरू हुए। और मगर अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने एक बात की थी, एक कमिटमेंट थी कि अपने तमाम मुलाजमीन को जो है वो देंगे डेफिनेटली। पंजाबी में कहते हैं कि जेड़ी छाण दी है वही जान दी है। तो जो एग्रीमेंट के हवाले से, फौरी रिलीफ के हवाले से मुलाजमीन ये बात कर रहे हैं कि भाई लॉलीपॉप हो गया है, तो लॉलीपॉप तो कायदीन को भी बढ़ा दिया। फलाने बैंक में से इतने बंदे आएंगे, फलाने से इतने आएंगे, फलाने से इतने आएंगे। इसी फेसबुक पेज जो है मेरा, रहमान अली बाजवा वॉइस ऑफ एम्प्लॉइज, आप इसको अगर फॉलो करें, 2,09,000 फॉलोअर्स है। और 20 तारीख की रात को मैं अपने 30 बंदों के साथ वहां पे बैठा हुआ, मगर वो 30 बंदे 30,000 के ऊपर भी भारी थे। मैं बड़ा वाज़े बता रहा हूँ। और उससे भी ज़्यादा जो कुर्बानी दी हमारे साथियों ने, जो 10 फरवरी का धरना हमने मौखर किया था, जो साथी एक फासला तय करके आए थे, जो प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की, ये सबसे ज़्यादा उसके ऊपर था। बहुत सी चीज़ें जो टाइमली उस वक़्त साथियों से शेयर नहीं की, डेफिनेटली जो चीज़ें जब कंक्लूड होती हैं तो मैं बड़ा क्लियर हूँ इस हवाले से कि टीवी के ऊपर खबरें 15% की थी, 20% के नोटिफिकेशन और क्या क्या चलता रहा, कि जब तक कोई अथेंटिक चीज़ ना आ जाए बीच में, फ़िलहाल बंद कर दें। फिर मैं आऊँगा कि कितने बंदे थे या नहीं थे। 1,000 है। तो सबसे ज़्यादा जो दुखी हुए हमारे, एक तो पेंशनर्स, जो हमारा टैक्स रिबेट था, हमारे फेडरल के जितने भी टीचर्स, हमारी यूनिवर्सिटीज़ के एक बड़ी तादाद हमारे प्रोटेस्ट के अंदर टीचर्स रिसर्चर्स कम्युनिटी की आती है, उसको AB इनिशो करवाया है। फेडरल में तो ये पैसे कटे, 10-10, 15-15, 20-20, 50-50 हज़ार भी कटे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसको AB इनिशो जो है कि जिस डेट से जारी हुआ वो वापस होगा। डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस लड़ाई ही ये थी कि हम कह रहे थे कि फौरी तौर के ऊपर दें, बट गवर्नमेंट उसके ऊपर ये बात कर रही थी कि करंटली जो फिस्कल स्पेस है ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। और हमने बड़ी लड़ाई लड़ी इसके ऊपर। मैं बड़ा वाज़े बता रहा हूँ आपको कि सूबाई असम्बली, पंजाब असम्बली, सेनेटर्स उनके लिए है तो उनका तादाद कम होती है, जो भी मामलात हैं। तो ये जो रिटन एग्रीमेंट आपके साथ शेयर हुआ है, इसके ऊपर मुस्लिम लीग नून के 3 फेडरल मिनिस्टर्स, इंक्लूडिंग फाइनेंस मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब, तारिक फजल चौधरी साहब जो हैं, ये उनके साथ एक रिटन तहरीरी एग्रीमेंट है। और इसके अंदर डिले भी जो आई है, तो आपको पता है कि फाइनेंस की जो है बीच में, क्योंकि बहुत सी खिचड़ी थी इसके अंदर, फाइनेंस की ये सारी की सारी इसके अंदर रजामंदी शामिल है। यानी कि 30% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस ये उन मुलाजमीन के लिए, ये ज़हन में रखें, मैं बड़ा वाज़े बता रहा हूँ, डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस उन माड़े मस्कीन महातड़ मुलाजमों को मिल रहा है जिनको पूछने वाला कोई नहीं, जिनकी औकात कोई नहीं है। और अगर सरकारी मुलाजमीन की कैटेगरी की जाए तो आप लोग शूदर की कैटेगरी के अंदर आते हैं।
یہ تنخواہوں میں تفریق کا مسئلہ تو پچھلے 10 سال سے چل رہا تھا. یہ جدوجہد کی اور یہ الاؤنس جو مل رہا ہے نہ پرائم منسٹر آفس، نہ پریزیڈنٹ آفس، نہ نیشنل اسمبلی، نہ سینٹ، نیب، بیس، ایف آئی اے، عدلیہ، پولیس، فوج، آئی ایس آئی، کسی کو نہیں ملنا. یہ محروم ملازمین کو ملنا ہے جن کی تنخواہیں جو ہیں وہ کم ہیں. بجٹ کے اندر ٹائم کتنا رہ گیا ہمارا؟ مارچ چل رہا ہے، مارچ، اپریل، مئی، جون، 4 مہینے. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی آواز جو ہے حکام بالا تک پہنچائیں اور مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر قائل کریں کسی کو. پھر دوسرا ایک پریشر اور اس کے ساتھ ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ وہاں پہ تو ہیں معاملات اور ساری چیزیں. میں بڑا واضح ہوں اس حوالے سے کہ جب ایک چیز قائدین کی طرف سے کال تھی رحمان باجوہ، اور اگر 30 ساتھی رات کو بیٹھے ہوئے تھے تو باقی ساتھی کیوں نہیں بیٹھ سکتے جی؟ کہ اتنی بے چینی جن کو لگی ہوئی ہے، کاش کہ میری تعداد وہاں پہ بیٹھی ہوتی، کہ میرے اوپر 10,000 بندہ بھی گن پوائنٹ کے اوپر لے آئیں، اگر میری جیب کے اندر 1,000 روپیہ ہے تو وہ 1,000 روپیہ ہی ہے. وہ 2,000 نہیں لے سکتے اگر 2,000 بندے بھی لے آئیں، مگر میری جیب کے اندر 1,000 روپے اور دے نہیں رہا ایک بندہ، تو 4 بندے آئیں گے تو زبردستی میری جیب سے وہ چیز نکلوا سکتے ہیں. بٹ جو ہماری تعداد تھی جتنی ہونی چاہیے تھی اتنی نہیں تھی. مگر جتنے بھی ساتھی احتجاج اور دھرنے کے اندر شریک ہوئے، جتنے بھی قائدین یا ملازمین، آپ لوگ خراج تحسین کا باعث ہیں. یہ ایک اچھی تعداد تھی. اور اس ڈاکومنٹ کو ہم زبردستی بھی ساری چیزیں جو ہے اس کو ہم وائنڈ اپ جو ہے وہ کروا سکتے تھے 21 تاریخ کو بھی، بٹ ڈیفینیٹلی ایٹ دیٹ ٹائم اگر ایک دن بھی آگے لے کے جاتے تو آگے ہفتے کا دن تھا اور پھر اتوار کا دن تھا. 2 دن کے اندر اندر ہم سب ایکسپوز ہوئے ہوتے. میں بڑا واضح اس کے اوپر بتا رہا ہوں، کوئی دو رائے نہیں. انسان ہے، یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ انسان ہوں، فرشتہ نہیں ہوں. اور دیگر جو قائدین اس الائنس کا حصہ ہیں، اس گلدستے کا حصہ ہیں، جو بھی چیزیں ہیں کوارڈینیشن کے ساتھ اور الحمدللہ مشاورت کے ساتھ. کہ یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ ایک بندے کا ایک فیصلہ آیا اور یہ ساری چیزیں ہوگی جی 10 تاریخ کو جو ہے ہو جاتا. بارہا سمجھایا اور 4 یا 5 لوگ، اتنے امپورٹنٹ بھی نہیں ہے، نام لینا بھی ضروری نہیں. وہ کیا کہتے ہیں ہم کہ دشمن کو بھی پاکیزہ سزا دیتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے نہیں نظروں سے گرا دیتے ہیں. تو ایک فیصلہ، ایک آفر دی گئی تھی. اگر کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ جی ریاست کے ساتھ ٹکرا جائیں گے یا کچھ ہے، تو 26 نومبر کو بھی جو ہے ہمارے لوگ آئے تھے اور کہا گیا تھا کہ سنگجانی کے پاس رک جائیں. مگر کچھ لوگوں کو ایک بڑا شوق تھا، پھر وہ 26 نومبر کو ڈی چوک پہنچے، لائٹیں بند تھی. اس کے بعد میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. تو میرے لیے میرا ایک ایک ملازم بہت قیمتی بھی ہے. ڈرنے والے گھبرانے والا کوئی کام نہیں ہے. اگر بیٹھے تھے فیڈرل سیکریٹریٹ وہاں پہ بند تھا کہ جو لوگ وہاں پہ آئے سب کو پتا ہے کہ عملی طور پہ گیٹس کو تالے لگائے. مگر وہاں پہ ہمارے ساتھیوں کا بھی کام تھا. اور مجھے دکھ افسوس، انشاءاللہ تعالیٰ یہ ریگولرائزیشن والا جو ہے، نجکاری والا جو معاملہ ہے، ایس او ایز، اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز، اس میں یہ سارے ادارے آ جاتے ہیں. کچھ لوگوں کو یہ ہے کہ جی میرے پتہ نہیں پی ڈبلیو ڈی کا نام نہیں ہے، میرے یوٹیلٹی سٹور کا نام نہیں ہے، میرے ڈسکوز کا نام نہیں ہے یا اس کا نام نہیں ہے. جو یونینز ایسوسی ایشن الائنس کے اندر شامل تھی ان کی یہ کمیٹیز بنیں گی. ان کو پورا موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے دلائل کے ساتھ اپنے ادارے کے حوالے سے مقدمہ وہاں پہ رکھیں. 2 ہی صورتیں ہوتی ہیں، احتجاج کر کے لے لیں. اس بڑے احتجاج کی صورت کے اندر ہم نے جو اپنی چھوٹی انٹیٹیز ہیں ان کو بھی لے کے جائیں گے. رول 17A، مجھے اللہ کے گھر بڑا یقین ہے، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سرکاری ملازم ہی ہے نا وہاں پہ. لا اینڈ جسٹس کے اندر بھی سرکاری ملازم ہیں، ان کے بھی بچے ہیں. تو یہ رحمان باجوہ کی ذات کے لیے نہیں، اور یہ میں بڑا کلیئر ہوں کہ یہ ایک قرض ہے. پرائم منسٹر اسسٹنٹ پیکیج رول 17A اور یہ ریگولرائزیشن کے حوالے سے جو معاملات ہیں ہمارے،
इनको हम जिस तरह से खुर्शीद शाह साहब की कमेटी बनी थी उस तरह से इंशाल्लाह ताला रिजॉल्व करवाएंगे। पंजाब के हवाले से हमारे साथी बात कर रही थी, उधर तो बात ही नहीं हुई या कुछ रिटर्न एग्रीमेंट के अंदर आ गया कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा के हवाले से जो मामलात हुए थे राना सनाउल्लाह साहब उसको टेकअप करेंगे इंशाल्लाह ताला। हम उसका भी जो मसला है लीव इनकैशमेंट का पंजाब का वो हल करवाना है 17 और ये सारे स्टेप कैबिनेट से करेंगे, एज अ होल हमने इसको करवा लेना। हायरिंग के हवाले से बहुत से लोगों के सवालात थे, मेरा तो बड़ा क्लियर है, ख्वाहिश जो है या मुतालबा कि हायरिंग को तनख्वाह के अंदर जो है वो शामिल किया जाए, हाउस रेंट ख़त्म ही कर देना चाहिए। बट जो एक समरी गई हुई है बजट के हवाले से लेना देना नहीं है, वो इंशाल्लाह ताला फौरी तौर पे रिलीफ मिलेगा। जो टैक्स रिबेट वाला है 25%, मेरा मुलाजिम यहाँ से जो मैक्सिमम तादाद टीचर्स की होती है यहाँ से आता और वापस जाता, पता लगता कि तनख्वाह कम हुई होती तो फिर ये होना था कि जी हो हम तो बढ़वाने गए थे, बाजवा साहब ने तनख्वाह हमारी कम करवा दी। तो टैक्स रिबेट भी हमारा हो गया। उसके बाद हमारे वो तो बेचारे सुन भी नहीं सकते, बहुत से साथी अगर सुनने वाले आंखों से नहीं देख सकते या जिनके हाथ हैं, हमारे डिसेबल एम्प्लॉयज़ का इशू था, मीटिंग में आ गए थे, आल्दो के एजेंडे का हिस्सा नहीं थे, हमने वो करवा लिया। ख़ास तौर पे फेडरल के हमारे साथी, प्रोविंसेस के तमाम साथियों की अपग्रेडेशन सूबों की जो है वो हो चुकी है। फेडरल के साथियों की अपग्रेडेशन सूबों की तर्ज पे रहती थी, वो भी इसमें इंशाल्लाह कवर होगी। और जो क्लास 4 का मुलाजिम है जिसको 2-2 स्केल दिए हुए हैं उसको इंशाल्लाह ताला अगले स्केल की मरात भी मिलेंगी। बाकी जो ओवरऑल चार्टर ऑफ डिमांड है पंजाब के हवाले से वो भी बड़ी तफसीली बात हुई है, मिनट्स में भी इंशाल्लाह ताला। ये तो एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। हमारी जो पंजाब के कायदीन हैं, चेयरमैन खालिद जवेद संघेड़ा साहब, राजा ताहिर साहब मरकज़ी सदर हैं, मैडम रुखसाना अनवर हैं, यासीन वड़ैच साहब हैं, मैडम फ़ायज़ा राना हैं जनरल सेक्रेटरी, तमाम क़यादत मौजूद थी। हमने बड़ा क्लियर कट मैसेज दिया है कि वाई कि हम एहतजाज ही करें और गवर्नमेंट एक जो है पावरफुल कमेटी बनाएं। और जिस तरह से ये मामलात तय हुए हैं तो पंजाब के जो इश्यूज़ हैं, हमारी एसएससीज़ और एईओज़ की रेगुलराइजेशन है, लेडीज़ हेल्थ वर्कर्स मैडम रुखसाना अनवर हमारी बहन, उनके हमारे वहाँ पे भी इदारे जा रहे हैं, स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन है, लैब अटेंडेंट्स की अपग्रेडेशन है और दीगर इस तरह के इश्यूज़ हैं हमारे 17 और ये लीव इनकैशमेंट तो इंशाल्लाह ताला ये कवर होगा। तो ये सारे मामलात हैं। अब आ जाते हैं पेंशन रिफॉर्म्स के ऊपर। कमेटी बन गई, 2-3 मीटिंग्स इंशाल्लाह ताला इसके ऊपर होंगी, उसकी डायरेक्शंस जो हैं वो सेट हो जाएंगी किस तरफ जा रही हैं। और बिल्कुल मामलात ये जो हमारी बाकी तो फाइनल हो गया और अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह का एहसान है कि ये पाकिस्तान की तारीख में तीसरी दफ़ा होगा कि बजट के इजाफे से हट के हमने मुलाजमीन के लिए जो है ये बेनिफिट लिया है। इसमें वाजे करता चलूँ कि बजट के अंदर जो इजाफा होना है वो अलहदा होगा। एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस के हवाले से ये हमारे दो जो है मुतालबे वो से बात भी हुई है, क्योंकि डेफिनेटली ये तो हमने इस तहरीक के हवाले से तो आगे गया है। तो 90% हमें यकीन है, इस मैसेज को शेयर भी करें, साथियों तक पहुंचना चाहिए अपडेट कि इस बजट के अंदर एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस भी जो हैं वो इंशाल्लाह ताला जम होने के लिए जा रहे हैं। आप मुलाजमीन का सिर्फ एक जिम्मेदारी है, कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं कर सकते तो तब भी, कि ये जो 2, 4, 6, 8, 10 लोग हैं हमेशा से रहे हैं, हमेशा से रहे हैं कि हमारे सूबों के अंदर भी जो है जो सूबाई की आदत या मुलाजमीन आए उनको भी जो है डिस्टर्ब इस हवाले से कि किसी ने मेहनत की हो उसकी जो है अमली तौर पे आए, आप क्या उसको एग्जैक्ट हौसला शिकनी जो है उनकी की जाए। ये बातें कर कर के ये आपकी जिम्मेदारी है कि जो अमली तौर के ऊपर तो रहमान बाजवा तो मौजूद था, वो बाकी लोग जो इस वक्त सवाल जवाब कर रहे हैं, मैं 500% 100% नहीं 500% बड़े दावे के साथ ये कह सकता हूं कि जो एहतजाज में आया है, जिसने लीडरशिप को जो है कुर्बानियां देते हुए देखा है, वो एक लफ्ज भी जो है उसके ऊपर नहीं, वो क़यादत के ऊपर आंखें बंद करके ईमान लेके आने वालों में से। ये तो माजरत के साथ बेशर्मी और जिनको बिस्तरों की गरमाइश चढ़ी हुई है, जिसको फौरी तौर के ऊपर रिलीफ चाहिए या कुछ है, सिर्फ उनके लिए मैसेज है कि अपने गिरेबानों में झांका
تو اس میسیج کو شیئر کریں. آپ تمام ساتھیوں کو میں بڑا واضح بتا رہا ہوں کہ 10 فروری 2021 کو لاٹھی چارج، شیلنگ اور سب کچھ ایک ایگریمنٹ ہوا تھا جس میں اپ گریڈیشن تھی وہ بھی ہوئی، ٹائم سکیل پروموشن تھا فیڈرل کا وہ بھی ہوا، تمام ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز بنیادی تنخواہ میں ضم بھی ہوئے. ساری چیزیں فوری طور پہ نہیں ہوئیں، اس نے ٹائم لیا تھا. بٹ یہ جو چیزیں ہیں اسپیسیفک بجٹ کا اس کے اندر مینشن ہے، فائنینس کی کنکرنس کے ساتھ ہے. اسٹیٹ منسٹر فائنینس کے سائن اس کے اندر موجود ہیں. 2 مہینے جو ہے ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس، ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز اور اپ گریڈیشن کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس کے لیے صبر کر لیں آپ. 3 مہینے، مارچ اپریل مئی. ان دا مین وائل جو ہے پینشن ریفارمز میں جو ہم نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے اس کی چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی. اور اپنی مرضی کی، میں تو اس دن جو ہے 21 تاریخ کو جو ہے بڑا واضح کہہ چکا تھا کہ ساتھی اپنے لیے قیادت ڈھونڈ لے. عہدوں کا اور کسی چیز کا شوق نہیں ہے، مگر منافقین کی جو ہے کوفہ والے اور کربلا والے کہ گھروں میں بیٹھے رہیں اور بلا کے کہ جی واہ واہ اور ساری چیزیں. آپ نے تو ملک کے سب سے بڑے لیڈر جو ہیں عمران خان کو آپ نے پہنچایا ہوا. پنڈی اسلام آباد ہی اگر غیرت مندوں کی طرح نکل آتا تو وہ لیڈر اندر نہ ہوتا. تو یہاں پہ ملازمین سے کیا گلا شکوہ یا وہ کیا جائے. تو بہرحال یہ معاملات علیحدہ ہیں، سیاست کے اوپر ہم بات نہیں کریں گے. قائدین آگے، ملازمین پیچھے، 30 بندے بارش. تو سگنل کا ایشو آ گیا تھا، تو اس میں یہ ساری چیزیں قائدین، تمام صوبوں کے قائدین، راجہ طاہر صاحب مرکزی صدر اگیگا پاکستان، حیدر علی خان صاحب مرکزی چیئرمین اگیگا پاکستان، وزیر زادہ صاحب چیئرمین اگیگا خیبر پختونخوا آج موجود تھے. نیاز کھٹک ہمارا بھائی جنرل سیکرٹری اگیگا خیبر پختونخوا آج اپنے بھائی کو ہاسپٹل لے کے گئے ہوئے تھے، نہیں آ سکے. دیگر قائدین جتنے بھی ہیں ہمارے، نام لوں گا تو ایک لمبی لسٹ ہے، لڑائی ہو جاتی ہے. سمیع اللہ خلیل بابا اگیگا، فضل غفار بادشاہ مرکزی صدر ایپکا پاکستان، میرا بڑا بھائی بھی ہے. پنجاب کی بات کروں، راجہ طاہر صاحب مرکزی صدر اگیگا پاکستان، یاسین وڑیچ صاحب اگیگا پنجاب کے صدر، جنرل سیکرٹری میڈم فائزہ رانا آج ادھر موجود تھی. خالد جاوید سنگھیڑا صاحب آج نہیں آ سکے، مبشر بھائی ان کی جگہ موجود تھے. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو میں بات کر رہا تھا کہ نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے، میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. آج سحری کے ٹائم یہ جو ہے ہمیں میٹنگ کی جو ہے وہ کال آئی، اور ہم نے اس پہ کہا ہوا تھا کہ جی زرداری صاحب کے ساتھ چیزیں مکس نہ ہو جائیں. تو سحری کے ٹائم آئی، اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بھی ہم شکریہ ادا کریں گے اس کے اندر. خاص طور پہ میری بہن میڈم رخسانہ انور بیماری کی وجہ سے نہیں آ سکی. دیگر تمام قائدین، ہمارے گلگت بلتستان کے چیئرمین علاء الدین صاحب، فیڈرل کے میرے ساتھی کچھ تو بیٹھے ہوئے ہیں، شوکت سلیری صاحب، انجم گجر صاحب. تمام میٹنگز وغیرہ میزبانی جو انجم گجر صاحب کرتے ہوتے ہیں. سرکار کتنے آدمی تھے؟ 500. شفقت رسول صاحب اور یہ بھائی ہمارے آ کے بیٹھے. باقی ہمارے ساتھی یہ تو تھے ہی تھے. بہت سی چیزیں پیرالل چل رہی ہوتی ہیں. ساتھیوں سے بس ایک درخواست ہے، صفوں میں اتحاد رکھیں، بہتر قیادت ملتی ہے. یہ تمام آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس، آئی ایم 100% سیٹسفائیڈ اپنی صوبائی قیادت سے. چیف کوآرڈینیٹر یا اپنے لے کے آنا ہے وفاق میں تو تلاش کریں بالکل. مگر ایک چیز بڑی ہے کہ یہ جس معاملات میں اللہ کا بڑا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے کہ جو بینیفٹس ہم لے آئے ہیں، جن حالات میں تھے یہ ساری چیزیں، اور یہ جو آگے ہم کرنے کے لیے جا رہے ہیں، مجھے انشاءاللہ 100% یقین ہے معاملات جو ہے پازیٹیوٹی کی طرف جائیں گے. نہیں جائیں گے تو گھوڑا بھی ادھر ہے، میدان بھی ادھر ہے، مگر اتفاق اتحاد ہمیں دکھانا ہے. ریگولرائزیشن ہو، یہ سارے کے سارے معاملات انشاءاللہ تعالی. تو کچھ لوگ کہتے تھے 200 پوائنٹ ایجنڈا ہے یا 20 پوائنٹ ایجنڈا ہے. یہی ایجنڈا تھا جو آپ کے سامنے آ گیا ہے ایک ایگریمنٹ کی صورت کے اندر. تو پراپوگنڈا کو آپ تمام ساتھیوں نے منہ توڑ جو ہے وہ جواب دینا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں
بالکل، یہ ابھی مل جاتا ہے، یہ بھی بتا دوں، ابھی مل جاتا ہے تو پھر ہونا تھا 50% ہونا چاہیے تھا، 50 ہوتا ہے تو 100%، 100% بھی مل جاتا تو کہنا تھا افسروں کو تو جو ہے 150% ملا ہوا ہے۔ پھر ایک نئی ڈیبیٹ ہونی تھی جی کہ افسروں کو تو وہ دیکھے نا جی، یہ دیا ہوا تھا ہم لوگوں نے 30/6/2022 کے ریٹس کے اوپر دیا ہے، تو ہمیں یہ تو رننگ کے اوپر ملنا چاہیے تھا، ایڈ ہاک زم ہونے چاہیے تھے، اس کے بعد ہونا چاہیے تھے۔ تو دس از اے لینتھی ڈیبیٹ جو ہے، ساری چیزیں ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، تو خواہشات ہم ملازمین کی معذرت کے ساتھ وہ پوری نہیں ہوتی، مگر جو جائز آئینی مطالبات ہیں، میں خواہشات کی بات نہیں کر رہا، جو ہمارے مطالبات ہیں اس ایگریمنٹ کی حد تک جو ہے پورا پہرا بھی دیا جائے گا، چیزیں جو ہے وہ کروائی جائیں گی۔ باقی ساتھیوں کے لیے بڑا کلیئر ہے، میں ڈے 1 سے کہہ رہا ہوں کہ سیاست یا منافقت کا شوق نہیں ہے، جو کر رہے ہیں خدمت کے لیے کر۔ فیملی ہے، میری بھی فیملی ہے، انسان ہیں، فرشتہ نہیں۔ تو باقی جو ایک وعدہ کیا تھا، تمام جو کریکٹرز تھے اس پوری تحریک کے اندر جنہوں نے نیگیٹیوٹی اور اپنا کردار ادا کیا ہے، بائی نیم جو ان کی ویڈیوز تھی، ویڈیوز کے ساتھ کس جگہ پہ کس نے کیا کام کیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالی جلدی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ایسا نہیں ہے، ایسا قطعاً نہیں ہوگا، میں بڑا واضح بتا رہا ہوں۔ جو ملازمین دھرنوں میں احتجاجوں میں آئے، سر آنکھوں میں آئے، میں صرف بتا رہا ہوں 4 یا 5 لوگ ہیں جو احتجاج میں آیا ہے، ایک دفعہ بھی آیا ہے، سوال پوچھنے کا حق رکھتا ہے یا کچھ ہے، مگر گرم بستروں میں بیٹھ کے وہاں پہ دھرنے والوں کو کہو کہ جی تم نے سردی کے اندر آگ کیوں لگائی ہوئی ہے، لکڑی مہنگی کیوں خرید لی ہے، یہ سستی کیوں خرید لی ہے، یہ فنڈنگ کے پیسے دیے تھے، چاول کے اندر بوٹی کیوں ہیں، یہ سادے رکھنے تھے یا کچھ ہے، ایسا نہیں ہوگا۔ جو احتجاج میں آیا ہے یا کچھ ہے، جو پچھلے 4 سال سے مخالفت ہی کرتا آیا ہے، جو ساتھ ہی نہیں تھا، اس کو اس سال جو ہے، اس سال منافقت اور سیاست نہیں کرنے دی جائے گی، بڑا واضح بتا رہا ہوں۔ باقی تمام ملازمین کا بہت شکریہ، ایک دفعہ پھر سے مبارک ہو، یہ آپ سب کی کامیابی ہے۔ ان ملازمین کے لیے میرا پیغام ہے جو دھرنے کے اندر شریک ہوئے تھے، بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ دوستوں یہ ساری تفصیلات تھیں جو باجوہ صاحب بتا رہے تھے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔